प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि इस लेसन के पहले पार्ट में मैंने आपको नेचुरल रिसोर्सेज पढ़ाए, तो जो एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज मैंने आपको पढ़ाए उनमें से फॉसिल फ्यूल एक ये मतलब फॉसिल फ्यूल मैंने आपको उसके बारे में जानकारी दे दी। फॉसिल फ्यूल उसके बारे में फॉसिल फ्यूल्स के बारे में जो आपको मैंने पहले इस पार्ट में जानकारी आपको दे दी, तो हमारा जो ये लेसन है कोल और पेट्रोलियम, ये बिल्कुल इन फॉसिल फ्यूलों से ताल्लुक़ रखता है। दुनिया में बहुत सारे फॉसिल फ्यूल्स हैं, लेकिन जो हमें एक किताब में दिए गए जिनको हमने पढ़ना है वो कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस से फॉसिल फ्यूलों से ताल्लुक़ रखते हैं। नंबर फर्स्ट है कोल, नंबर सेकंड है पेट्रोलियम एंड नंबर थर्ड है नेचुरल गैस। तो बच्चों, सबसे पहले मैं आपको फॉसिल फ्यूल्स के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ। ये फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं? सदियों पहले कुदरती तब्दीलियों की वजह से, मसलन ज़लज़लों से, मतलब सैलाबों से, ये जो जंगलात थे, लिविंग ऑर्गेनिज्म से ये ज़मीन की निचली सतहों में दब गए, और दबते दबते ये बिल्कुल निचली सतहों में आ गए, तो वहाँ पे बहुत सारे फ्यूल्स तैयार हो गए। उनको हम फॉसिल फ्यूल्स कहते हैं। तो पहले ही मैं आपको बता चुका हूँ कि इन फॉसिल फ्यूल्स के बहुत सारी किस्में हैं, तो लेकिन जहाँ तक हमारी बुक का ताल्लुक है, हमें सिर्फ इनमें से कोल, पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस के बारे में जानकारी हासिल करनी है। तो सबसे पहले हम इस कोल को देखें कि ये कोल क्या होता है, इसका वजूद कहाँ से आ गया। तो कोल के बारे में हम पढ़ेंगे। तो बच्चों, अब आपको मैं कोल के बारे में पूरी जानकारी दे दूंगा। ये कोल क्या होता है, इसका वजूद कहाँ से आए। सबसे पहले कोल एक फॉसिल फ्यूल है, जो मैंने आपको पहले ही कह दिया, ये फॉसिल फ्यूलों से ताल्लुक़ रखता है। इस कोल का रंग काला होता है, दिखने में ये काला पत्थर जैसे लग रहा है, ये बहुत सख्त होता है। तो इस तरह लिखेंगे हम, कोल इज ए फॉसिल फ्यूल, कोल इज ए फॉसिल फ्यूल, नंबर फर्स्ट। नंबर सेकंड, कोल इज ब्लैक कलर्ड सब्सटेंस, कोल is black colored substance। नंबर थर्ड जो हमारे पास है, it is a hard stone like substance, it is a hard stone like substance। तो आप जान गए ये कोल एक फॉसिल फ्यूल है, ये ब्लैक कलर्ड सब्सटेंस है, काफ़ी हार्ड है, स्टोन जैसा हार्ड है। तो लेकिन ये कोल बनने के पीछे एक बहुत कहानी है। ये किस तरह वजूद में आ गया, तो इसको मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। बच्चों, कम से कम सदियों पहले, 300 मिलियन साल पहले, जो ये दुनिया में घने जंगलात थे, ये कुदरती आफात की वजह से, मसलन जो हमारे ज़लज़ले होते हैं, फ्लड्स आते हैं, भूचाल आते हैं, उन तब्दीलियों की वजह से, उन आफात की वजह से ये ज़मीन के नीचे दब गए, और दबते दबते ये ज़मीन की अंदरूनी सतहों में पहुंच गए। जब ये ज़मीन की अंदरूनी सतहों में कंप्रेस हो गए, तो ज़मीन के नीचे बहुत हरारत होती है। आप तो इसको जानते ही हैं
کہ زمین کے نیچے کافی زیادہ ہیٹ ہوتی ہے. جب ان کو زمین کے نیچے کافی حرارت یعنی ٹمپریچر مل گیا اور ہائی پریشر ان کو مل گیا، اور اس وجہ سے یہ جو بھی جنگلات تھے یہ ڈیڈ پلانٹوں میں تبدیل ہو گئے اور اس سے کول وجود میں آ گیا. اس طرح سے اس جو یہ کول ہے اس کے بننے کی اس عمل کو ہم کاربونائزیشن کہتے ہیں. تو بچوں اس طرح میں آپ کو یہاں پہ یہ سمجھاؤں گا اسٹوری آف کول کیا ہے. اٹ از اسٹوری آف کول. بفور 300 million years جو بھی کائنات میں دنیا میں ڈینس فارسٹس تھے، lying in wetlands, in low lying wetlands میں جو بھی فارسٹس تھے، یہ نیچرل پروسیسوں کی وجہ سے، جو نیچرل پروسیسز ان میں ہو گئی، نیچرل پروسیس جو ہو گئی ان کی وجہ سے یہ مطلب زمین کے نیچے دب گئے. سپوز نیچرل پروسیس کیا تھی؟ زلزلے تھے یا لائک فلڈس آئے، زلزلے آئے، ان کی وجہ سے، ان نیچرل پروسیس کی وجہ سے یہ جو فارسٹس تھے یہ زمین کے نیچے دب گئے، buried under soil. اور جب یہ زمین کے نیچے دب گئے تو یہ زیادہ کمپریس ہو گئے سوائل میں، کمپریسڈ انڈر سوائل، کمپریسڈ انڈر سوائل. تو یہاں پہ جب یہ کمپریس ہو گئے ان کو ایک وہاں پہ ہائی ٹمپریچر اور ہائی پریشر مل گیا، ہائی ٹمپریچر اینڈ ہائی پریشر. تو کمپریس کے بعد ان کو ہائی ٹمپریچر اور ہائی پریشر ملنے کی وجہ سے یہ سب جو جنگلات تھے یہ ڈیڈ پلانٹوں میں کنورٹ ہو گئے، ڈیڈ پلانٹس. تو جو یہ ڈیڈ پلانٹس تھے یہ اب یہاں پہ کول میں تبدیل ہو گئے. جو یہ فارمیشن ہے کول بننے کا، تو اس فارمیشن کو ہم کاربونائزیشن کہتے ہیں. کاربونائزیشن، اس فارمیشن کو ہم کاربونائزیشن کہتے ہیں. اور یہ ایک سلو پروسیس ہے. تو بچوں یہ کول بننے میں ہمیں صرف دن اور رات ہی نہیں لگ گئی، سال ہی نہیں لگے، لیکن اس میں صدیاں لگ گئی. کم سے کم اس کو 300 ملین ایئرس لگ گئے یہ کول بننے میں. اور میں آپ کو سمجھاؤں گا 300 ملین پہلے جو یہ ہمارے ڈینس فارسٹس تھے دنیا میں، لائنگ ان ویٹ لینڈس، تو یہ نیچرل پروسیسوں کی وجہ سے، زلزلوں کی وجہ سے، بھونچال کی وجہ سے، فلڈوں کی وجہ سے یہ زمین کے نیچے دفن ہو گئے اور وہاں پہ کمپریس ہو گئے. جب یہ نچلی سطحوں میں آ گئے تو ان کو وہاں پہ ہائی ٹمپریچر اور ہائی پریشر ملا، جو یہ فارسٹس سے یہ ڈیڈ پلانٹوں میں کنورٹ ہو گئے. تو ڈیڈ پلانٹوں میں کنورٹ ہونے سے کول وجود میں آ گیا. تو اس پروسیس کو ہم کاربونائزیشن کہتے ہیں. یہ بالکل ایک سلو پروسیس ہے. تو بچوں جو یہ کول ہم نے یہاں پہ اب ہمیں مل گیا، تو اس کو جب ہم ہیٹ کرتے ہیں آئر میں تو بالکل یہ جل جاتا ہے، اٹ برنز. تو یہ ہمیں کاربن ڈائی آکسائڈ اور ٹرمنڈس اماؤنٹ آف ہیٹ وہاں سے ہمیں دیتا ہے.
तो coal when heated in air, it burns and produces carbon dioxide, that is CO2, and gives a lot of heat. تو یہ کول کی فارمیشن تھی، کول کس طرح وجود میں آ گیا. تو اس کول کے بہت سارے یوزز ہیں. ان یوزوں کو میں یہاں پہ آپ کے سامنے ڈسکرائب کروں گا اور یہاں پہ میں ان کو لکھوں گا. کول ایک فیول ہے. اس کو ہم کوکنگ کے لیے استعمال گھر میں کرتے ہیں، یا پرانے زمانے میں اس کو ایز ہیٹنگ کے لیے استعمال کیا جاتا تھا. آج بھی کہیں کہیں پہ ہیٹنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے. نمبر فرسٹ از coal is used as fuel. Coal is used as fuel for cooking, etc. نمبر سیکنڈ، تو جو دوسرا یوز اس کا ہے، اس کو تھرمل پاور پلانٹوں میں ہم استعمال کر سکتے ہیں، وہاں سے ہمیں الیکٹریسٹی پروڈیوس ہوتی ہے. کول از یوزڈ ان تھرمل پاور پلانٹس. Coal is used in thermal power plants to produce electricity. تو نمبر تھرڈ اس کا جو یوز ہے، اٹ از یوزڈ ٹو پروڈیوس کول ٹار اینڈ کول گیس. کول از یوزڈ ٹو پروڈیوس کوک کول ٹار اینڈ کول گیس. تو اس کے چند یوزز یہ تھے. تو آپ کو یہ بھی جاننا چاہے، جب ریلویز سٹارٹ ہو گئے، جب ریلیں سٹارٹ ہو گئی، تو ان کے انجنوں میں اس کول کو ایندھن کے طور پر استعمال کیا جاتا تھا. تو جو وہاں پہ پانی، اس ریل گاڑیوں میں پانی ہوتا تھا، تو وہ پانی ہیٹ کی وجہ سے اس کو سٹیم بن جاتی تھی، اور اس سٹیم کے پریشر سے یہ ریل گاڑیاں چلتی تھی. بچوں، تو آپ کے پہلے لیکچر کا دوسرا حصہ یہ تھا جس میں آپ کو کول کے بارے میں جانکاری دی گئی. آج کے لیے اتنا ہی کافی. خدا حافظ.